بسم الله الرحمن الرحيم. وقال عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ باغ کا میلا بازار لاوارث اور یتیم مسکین ہے. کمیلا بازار کا نہ کوئی قانونی صدر موجود ہے اور نہ کوئی قانونی سیکٹری موجود ہے، اور کمیلا بازار کا جو حالات ہے یہ سب لوگوں کے سامنے ہے ہر ایک حوالے سے. سب سے صفائی کا مسئلہ ہے کمیلا بازار میں، تو صفائی کا حالات دنیا دیکھ رہی ہے. گندگی ہر جگہ پر، گندگی ہے، مین روڈ میں گندگی ہے، نالی گندی ہے، اور اس کا لاوارث ہونے کا اور یتیم ہونے کا مین مسئلہ یہ ہے اس کا قانونی اور دستوری الیکشن نہیں ہوا ہے. کمیلا بازار کا جو صدر اور سیکٹری دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم صدر ہے اور سیکٹری ہے، تاجر برادری کے منتخب نمائندے ہیں، تو اس کی کوئی حقیقت موجود نہیں ہے. نہ تو وہ کوئی قانونی انتخابات ہوئے ہیں، نہ ان لوگوں کو، نہ دکاندار والوں نے کوئی متفقہ طور پر منتخب کیا ہے. یہ زبردستی بازار والوں کے اوپر مسلط ہوئے ہیں. اسی بارے میں ایک دفعہ مجھے بھی اطلاع ہوئی ہے کہ آپ کا بھی نام شامل کیا گیا ہے کابینے میں، اور چند ساتھیوں کا اور دکانداروں کا نام بھی تھے. میں نے ان سے پوچھا بھی کہ کیا مسئلہ ہے، آپ لوگوں کا نام بھی ہے. دونوں کا لا علمی کا اظہار کیا. پھر ڈھونڈے ڈھونڈے انہوں نے ایک پروگرام بنایا، ایک میٹنگ رکھی. جب ہم اس میٹنگ میں گئے تو وہاں پر یہ چند ساتھی موجود تھے. میں نے ان سے پوچھا بھائی کیا مسئلہ ہے، میرا نام بھی اس میں شامل ہے جنرل سیکرٹری کے عنوان سے، اور مجھے تو ابھی تک کوئی علم نہیں ہے اس کے بارے میں، یہ حقیقت کیا ہے، آپ تھوڑے سے حقیقت پر روشنی ڈالیں، کیا مسئلہ ہے. تو وہاں پر انہوں نے ادھر ادھر کے باتیں کی. آخر میں نے کہا اگر آپ لوگوں کو منتخب کیا گیا ہے تو آپ اس طرح کریں کہ پورے بازار والوں کو اطلاع کریں، وہ جمع ہوں گے، ہم ان سے مطالبہ کریں کہ بھائی یہ اس طرح کے نام آئے ہیں، اگر آپ لوگ اس میں متفق ہیں چلو اللہ بسم اللہ کام کرتے ہیں، یہ خدمت ہے. اگر انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے طرف سے آپ منتخب نمائندے نہیں ہیں، تو پھر زبردستی کام نہیں ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، بس جس طرح سے بھی ہوا ہے ہمارے نام آیا ہے، ہمیں مل کر اس کے اوپر کام کرنا ہے. میں نے کہا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا ہوں. جب تک ہمارے ساتھ عوام کا تعاون نہ ہو، تاجر برادری کا تعاون نہ ہو، دکاندار ساتھی کا تعاون نہ ہو، تو خام خواہ ہم اپنے آپ کو نمائندہ ظاہر کرتے ہوئے یہ کام اس سے نہیں ہو سکتا. اس کی بات تقریباً یہ تیسرا سال چل رہا ہے، اسی طرح وہ اپنے کام کر رہے ہیں اور ہر میٹنگ میں بھی حاضر ہوتے ہیں، کلے کچری بھی وہ حاضر ہوتے ہیں، وہاں پر بھی یہی دعوے کرتے ہیں کہ ہم تاجر برادری کے منتخب نمائندے ہیں، صدر ہے اور سیکرٹری ہے. لیکن ان کے ہوتے ہوئے یہ بازار کا یہی حال کیوں ہے، میں آخر یہی پوچھنا چاہتا ہوں. ان کے ہوتے ہوئے کہاں پہ صفائی ہوئی، ان کے ہوتے ہوئے کہاں پر دکانداروں کی نمائندگی کی گئی، ان کے ہوتے ہوئے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا پورے بازار کی دکانوں پر، دیواروں پر، پتھر کے اوپر ٹی ایم ایس صاحب کے احادیث بھی لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ تاجر داسوں کو دلہن کی طرح بنانا ہے وغیرہ وغیرہ. اگر انہوں نے اس کے اوپر کم سے کم خرچہ کیا ہے، 2-3 لاکھ روپے اس لکھائی پر انہوں نے کیے، میں سمجھتا ہوں اگر وہ خرچہ اگر یہ بازار کی صفائی میں لگاتے تو 5 سال تک صفائی کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ خود دیکھیں یہ جو بشام کا اسٹینڈ ہے، بشام کو گاڑی جا رہی ہے، جہاں سے جو اڈا ہے منسرے والے، وہاں آپ جائے تھوڑا نظارہ کرے اس گندگی کا کیا حال ہے، وہاں سے انسان گزر ہی نہیں سکتا ہے، اتنا بدبو اور پھر تیز ہوائیں، تمام گندگی وہاں روڈ پہ، روڈ بالکل پکے روڈ کے اوپر گرے ہوئے ہیں، ڈھیر لگے ہوئے ہیں کہ بازار کے اوپر، روڈ کے اوپر بالکل، جہاں پر مریض بھی آتے ہیں، بچے بھی آتے ہیں، بوڑھے بھی آتے ہیں، بالکل بازار مین بازار ہے. اور یہ جو نالی آپ دیکھ رہے ہیں، اگر صفائی کا اتنا آسان طریقہ، یعنی آسان اسباب جو کمیلا بازار میں ہے اور کہیں بھی آپ کو نہیں ملیں گے،
اس نالی کا نظارہ آپ کریں، بازار کا نظارہ آپ کریں، اور پھر بھی اس کے علاوہ پانی کا مسئلہ ہے اور بہت سے مسائل ہیں، کون سے مسئلے کے اوپر انہوں نے توجہ دیے؟ تاجر برادری کا صدر ہو یا سیکرٹری ہو، اس کا کام تو صرف دکانوں تک محدود ہوتا ہے، ہوٹلوں تک محدود ہوتا ہے کہ اس دکان والے کی کیا ضرورت ہے، اس ہوٹل والے کی کیا ضرورت ہے، اس کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ یہ تو نہیں ہوتا ہے کہ پورے تحصیل کے وہ پورے یعنی ضلع کے نمائندہ بنے پھر رہے ہیں، ان کی ذمہ داری تو یہ تو نہیں ہوتی ہے، ہر ایک پروگرام میں ان کو آپ نظر آئیں گے، لیکن بازار کے کام میں یہ نظر نہیں آئیں گے۔ بازار کا یہ جامع مسجد کا یہ روڈ ہے، آپ اس کا نظارہ تھوڑا سا کریں، جس روڈ کے اوپر پولیس لائن کا روڈ بھی ہے، ایم سی والوں کا بھی روڈ ہے، یہ مشترکہ روڈ ہے، اس روڈ پر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کئی میڈیکل ہے، وہاں پر لیڈیز بھی آتے ہیں، بچے بھی آتے ہیں، بیمار بھی آتے ہیں، نماز گزاری بھی گزرتے ہیں۔ آپ نماز کی جب آزان ہو اس کے بعد لوگ جا رہے ہیں ہوتے ہیں، آپ دیکھیں پانی کا کیا ہوتا ہے، پورا ایک سیلاب گندا پانی کا، جو نمازوں کے لیے بہت تکلیف دہ ہے۔ لوگ اس کو اپنے آپ کو سنبھال کر شلوار کو اوپر اٹھاتے ہو کہ پانی میں ہم ڈوب نہ جائیں، پانی ہمارے کپڑوں کو گندا نہ کرے، اس کے اوپر توجہ نہیں دی گئی۔ لہذا میں اس وساطت سے گزارش کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو فوراً مستعفی ہونا چاہیے، یہ ہمارے بازار کے نمائندے نہیں ہیں، منتخب نمائندے، ہم ان کو منتخب کیا نہیں ہے۔ اگر ان کو منتخب کیا گیا ہے، تقریباً 400 سے اوپر دکانیں ہیں، 20 دکان والوں کو لے کر لائے اور ثابت کرے کہ ان لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے، ہم منتخب ہیں، اور جب بھی ان کی مرضی آئے، اگر ان کو کوئی چانس ملے میڈیا پہ دکھانے کا یا سیلفی بنانے کا، تو کہتے ہیں کہ بازار والوں کا یہی حال ہے، احتجاج ہونا چاہیے۔ آج میں نے ایک پوسٹ کو دیکھا، کہتے ہیں کہ بازار داواری سے مسکین ہے، یتیم ہے، ہم احتجاج کریں گے۔ شرم ہونا چاہیے آپ کو، کس عنوان سے آپ احتجاج کر رہے ہیں؟ احتجاج تو بازار والوں کو آپ لوگوں کے خلاف کرنا چاہیے کہ آپ لوگوں نے بازار والوں کے لیے کیا کیا ہے، کون سے سہولت فراہم کیا ہے۔ میں دیکھتا ہوں ہر ایک ہفتے میں دو دفعہ فوڈ والا ہوتا ہے، کئی پولیس ہوتے ہیں اور ساتھ انڈا والا ہوتے ہیں، اور یہ لوگ ہوتے ہیں۔ بھائی آخر آپ لوگوں نے کیا دیا ہے؟ آپ لوگوں نے کون سے سہولت سبزی والوں کو دیا ہے؟ کون سے سہولت شربت والوں کو دیا ہے؟ کون سے سہولت ہوٹل والوں کو دیا ہے؟ کون سے سہولت دیا ہے؟ پہلے آپ سہولت کو تو ہمیں بتائے کہ ہم نے یہ سہولت دیا ہے لوگوں کو، اور پھر بھی آپ ان کے یعنی اوپر عمل درآمد نہیں کرتے ہیں۔ ایک بات ہے، یہ صرف سیلفی بنا کر نہیں ہوتا ہے، ایک دفعہ پروگرام تھا یہاں پر صفائی کی برابر، میں وہاں سے گیا تو چوک میں علی اسٹور کے سامنے پروگرام بنایا، انہوں نے پوسٹر بنایا ہوا ہے کہ صفائی مہم۔ میں نے عبید کے ہاتھ کو پکڑ لیا، بھائی کس صفائی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ اگر آپ کو صفائی کرنا ہے تو آ جائے میرے ساتھ، میں آپ کو دکھاتا ہوں جہاں پہ صفائی کی ضرورت ہے۔ میں نے کہا میں آپ کو دکھاتا ہوں صفائی کا آپ کی ضرورت ہے، ویسے آپ لوگ میڈیا پر اور اخبار میں اپنے تصاویر کو شائع کرنا یہی چاہتے ہیں۔ تو میری گزارش ہوگی حکومت والوں سے، سرکار والوں سے، کہ یہ ہمارے نمائندے نہیں ہے، ہمارے بازار کے نمائندے جنرل سیکرٹری اور صدر نہیں ہے، جلد از جلد قانونی طور پر چاہے قانون ووٹ ان کو دے دیں گے، یہی ہو، صدر بھی یہی ہو، سیکرٹری بھی یہی ہو، لیکن قانون کے مطابق۔ اگر آج کی بات میں نے ان لوگوں کو کسی بھی پروگرام میں دیکھا اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم بازار کے تاجر برادری کی صدارت کر رہے ہیں یا سیکرٹری ہے، تو میں اس بھری مجمع میں اٹھ کر ان کی مذمت کروں گا، میں ان سے بھی مطالبہ کرتا ہوں جلد از جلد بازار کے انتخابات کرایا جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ تو یہ چند گزارشات ہے۔ اور پھر دوسری بات، یہ جو شمسی نظام ہے بازار میں لگے ہوئے کھمبے، ان کے اوپر کروڑوں خرچہ ہوا ہے، وہ معطل پڑے ہوئے ہیں۔ میں نے کئی دفعہ بتایا، ایک شخص ہے جو ادھر کبھی کبھی میں دیکھتا ہوں کہ ان کو ٹھیک کرتے نظر آ رہا ہے، میں نے ان کو کہا کہ ان کھمبوں کو کیا ہوا ہے کہ آپ اس کی یعنی مرمت کیوں نہیں کرتے؟ تو اس نے کہا کہ ان کھمبوں کا میرے کام نہیں ہے، جو نئے لگے ہوئے ہیں میں ان کو مرمت کرتا ہوں۔ تو بہرحال ان کے اوپر قوم کا خزانہ خرچ ہوا ہے، اگر یہ ہمارے کام میں نہ آیا تو پھر ایک ایک کھمبے کے تقریباً 1.5 لاکھ روپے خرچہ آیا ہے۔ آخر اتنا خرچہ کیوں ہوا ہے؟ یہ بازار کے کام میں نہیں آتے ہیں، دیا میں روشنی نہیں دیتے ہیں،
تو فائدہ کیا ہوا ہے؟ اور بہت سارے مسائل ہیں، ان مسائل کا حل یہی ہے کہ جلد از جلد انتخابات ہو جائے قانونی طور پر. اگر کوئی صدر بنتا ہے تب بھی ٹھیک ہے، سیکرٹری بنتا ہے تب بھی ٹھیک ہے، ہم اس کی قدر کریں گے، احترام کریں گے، لبیک کریں گے اگر ان کے ساتھ تعاون کی ضرورت ہو، تعاون کرنے کو بھی تیار ہے، لیکن اس طرح نہیں ہے. اس وقت تک ہم نے ان کو بہت مہلت دیا ہے، اب مزید مہلت دیں گے تو بازار، کمیلا بازار مزید ڈوب جائے گا گندگی میں. کمیلا بازار میں گندگی اور کمیلا بازار کی بربادی کو برداشت نہیں کرتے ہیں. اور دوسری بات، اگر صدر اور سیکرٹری ہے ان کی پوری تاثیر کی ذمہ داری نہیں ہے، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے حکومت کے ساتھ اور دکانداروں کے ساتھ. دکاندار کسی کے اوپر زیادتی نہ کرے، ان دکانداروں کے ساتھ بھی کوئی زیادتی نہ کرے. پانی کا مسئلہ ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، افسوس صد افسوس ہے. کوہستان میں پانی ہی پانی ہے، اس کے باوجود کوہستان میں اور خصوصاً کمیلا بازار میں پانی کا کمی محسوس ہم کرے، اس سے بڑا اور کوئی افسوس کی بات نہیں ہوگی. لہذا جو نلکے ہیں ٹوٹے ہوئے ہیں ان کو بالفور ٹھیک کیا جائے، یعنی پانی جو ضائع ہو رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں، جس ٹائم بھی یہ پانی کو چھوڑتے ہیں پانی والے کے ذمہ دار جو لوگ ہیں اور خصوصاً حکومت والے، اس ٹائم پہ آئے اب چکر لگائے کتنا پانی ضائع ہوتا ہے، اور جو غلط کنیکشن لگے ہوئے ہیں ان کو ہٹا کر بالفور اس کو ٹھیک کیا جائے تاکہ پانی ضائع نہ ہو اور ہر ایک گھر کو اور دکاندار کو پانی میسر ہو جائے گا. اس کے اوپر یعنی جلد از جلد کام کرنے کی ضرورت ہے. اور تیسری بات یہ بھی کہ بازار میں بہت رش ہے، آج کل لوگوں کا بھی رش ہے اور گاڑیوں کا بھی مسئلہ ہے، چھوٹی گاڑیوں اس کا بھی مطالبہ ہے کہ ان چھوٹی گاڑیوں کے لیے حکومت جلد از جلد بندوبست کرے. اگر حکومت بندوبست نہیں کرتی ہے تو پھر بازار والوں کو اور چھوٹے گاڑیوں والوں کو تنگ بھی نہ کرے. آپ سہولت فراہم نہیں کرتے ہیں ان کو تنگ کرتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ سہولت پہلے اس کے بعد کوئی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر پرچہ بھی ہونا چاہیے اور اس کے خلاف خلاف کام بھی ہونا چاہیے. آپ سہولت پہلے فراہم کریں، اگر اس کے بعد کوئی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر پرچہ بھی ہونا چاہیے اور اس کے خلاف خلاف کام بھی ہونا چاہیے. تو لہٰذا یہ بھی مطالبہ ہے کہ بازار کو خالی کیا جائے تاکہ آنے جانے لوگوں کو، مسافروں کو تکلیف نہ ہو جائے. یہ چند باتیں تھے میں نے عوام کے سامنے رکھی ہے، اگر کبھی پیشے مجھ سے ہوئی ہے تو میں یعنی معافی چاہتا ہوں، لیکن میں جو ضروری سمجھتا ہوں میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے. انشاءاللہ العزیز اس کے اوپر ہم سب مل کر اور متفق طور پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، امید رکھتا ہوں.